I am Javed Ali. Ali's Book Review welcomes you all. सबसे पहले हम ये कहना चाहेंगे कि जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो बेल आइकन पर हाथ रख करके उसे सब्सक्राइब कर लें। आज के इस 9वें एपिसोड में 6 ग्लोरियस इपोक्स ऑफ इंडियन हिस्ट्री का सिलसिला जारी है, जिसमें हम सावरकर के ख्यालात, उनके थॉट जानने की कोशिश करेंगे। ये है बुद्धिस्ट, मराठा, मुस्लिम और क्रिश्चियंस। इनके बारे में सावरकर क्या कहते हैं ये हम आज डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बुद्धिस्टों के बारे में हम जानते हैं कि वो काफ़ी पहले से, अशोक से पहले से यहाँ मौजूद है, बिफोर क्राइस्ट, और उनसे बहुत शिकायत है सावरकर को। वो कहते ये हैं कि इन्होंने हमेशा बहसीत कौम गद्दारी की है, ट्रीज़न, हाई ट्रीज़न के बारे में कहा है कि इनका रवैया रहा है। और कहते ये हैं कि मोहम्मद बिन कासिम के साथ दिया उन्होंने, सपोर्ट किया, और इस तरह से पूरी कौम ने गद्दारी की। कहते हैं कुछ हिंदुओं ने किया, लेकिन वो इंडिविजुअल था, ये तो पूरे सब लोगों ने किया। दूसरा इल्ज़ाम ये है कि बुद्धों ने अनटचेबिलिटी को बढ़ावा दिया। वो कहते ये हैं कि कुछ चंडाल थे, उनको आने पाबंदी लगाई, कहा कि आए तो थाली बजाते हुए आए, इस तरह से उन्होंने बढ़ावा दिया। तीसरी बात वो कहते ये हैं कि बंगाल में मुसलमानों की अक्सरियत, ईस्ट बंगाल में मुसलमानों की अक्सरियत कैसे हो गई? उसकी वजह ये थी कि वहाँ पर बुद्धिस्ट अक्सरियत में थे, मेजॉरिटी थी, और सबने इस्लाम कबूल कर लिया, जिसकी वजह से मुसलमान वहाँ बढ़ गए। अब सवाल ये है कि केरला में तो क्रिश्चियंस और मुसलमान मेजॉरिटी में है, वहाँ तो बुद्धिस्ट नहीं थे। इसी तरह से कश्मीर में तो ब्राह्मणों ने इस्लाम कबूल किया, और आज भी उनके नाम जो है मुख्तलिफ लोगों के जो मुसलमान हैं उनके साथ टाइटल लगे हुए हैं। अल्लामा इकबाल हो या ये जिना हो, ये कोई बुद्धिस्ट नहीं थे। अब सबसे बड़ी बात ये है कि इंडोनेशिया, जहाँ मुसलमानों ने कोई हमला नहीं किया, कोई हुकूमत नहीं की, वहाँ के लोगों ने, जो कहा जाता है हिंदू थे, पूरी आबादी ने इस्लाम को कबूल कर लिया। अब दूसरी चीज़ जो हम अब आएंगे वो है मराठों के बारे में। मराठों के बारे में हम जानते ये हैं कि उनके लीडर, सबसे बड़े लीडर शिवाजी को उन्होंने 6 ग्लोरियस इपोक्स पे नहीं रखा है, और वो कहते ये हैं कि मुसलमानों को बीच बीच में हार तो हुई थी थोड़ी बहुत, लेकिन 18वीं सदी में मुसलमान जो है वो फौजी तौर पर और सियासी तौर पर उन्होंने शिकस्त खाई, लेकिन उनका मजहबी दबदबा, जोर ख़त्म करने की कोशिश इन लोगों ने नहीं की, मराठों ने नहीं की, और उन्हें जबरन हिंदू नहीं बनाया। इस तरह से मुसलमानों की तादाद बढ़ती रही, जबकि इससे पहले वैदिक हिंदुओं ने साका, कुषाण, हून और ग्रीस के लोगों को सियासी शिकस्त देने के बाद सबको हिंदू बना लिया था। वो कहते ये हैं कि ये जो मराठे हैं ये हिंदू शिवालरी टुवर्ड्स एनिमी वुमन, जो दुश्मन औरतें थीं, लाइक मुसलमानों के बारे में है, वो उनके साथ उनका बड़ा इखलाक था, फजूल तरह का। हालांकि इससे पहले, मुसलमानों की आमद से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि हिंदुओं ने औरतों के साथ इस तरह का मुजाहरा किया हो। और मराठों के अंदर दरअसल इंतकाम की ख्वाहिश नहीं थी। इसमें मिसाल में ये कहते हैं कि टीपू सुल्तान के 2 बच्चे उनके कब्जे में आए, अंग्रेज़ों ने हवाले कर दिया, कहा भाई जो चाहे करो। इन्होंने उन्हें खिलाया पिलाया बड़े आराम से, उसके बाद वापस कर दिया। हालांकि वो कहते थे सिख गुरुओं को कि बच्चों को तो जान से मार दिया गया था, बदला ले सकते थे। और उसके बाद ये कहते हैं छत्रपति शिवाजी, जो 1630 से 1680 तक इनकी महाराष्ट्र के मुख्तलिफ इलाकों में और दीगर जगहों पर हुकूमत रही, इन्होंने और चिमाजी अप्पा ने कल्याण के मुस्लिम गवर्नर की बहू
اور بیسین کے پرتگالی گورنر کی بیوی کو عزت کے ساتھ واپس کر دیا. یہ ان کے قبضے میں آ گئی تھی. تو گرفتاری جب ہوتی تھی صرف مسلم مردوں کی ہوتی تھی، مسلم عورتوں کی نہیں ہوتی تھی. اسی طرح سے اٹک کے قلعے کے فاتح جو تھے جنرل رگھوناتھ راؤ نے نہ کسی مسجد کو ڈھایا اور نہ ہی انہوں نے مسلم عورتوں کے ہاتھ لگایا. یہ ساورکر افسوس کرتے ہیں کہ اسپین کی مثال انہوں نے، اسپین میں ایسا نہیں ہوا. وہاں پر ہرانے کے بعد ایک خاص ڈیٹ دیا گیا کہ اس تاریخ کے بعد یا تو لوگ کرسچن ہو جائیں یا ملک چھوڑ دیں. اور اس کے بعد جو ہے کسی مسلمان کو وہاں زندہ باقی نہیں رکھا. پوری قوم اس کام میں لگی ہوئی تھی. اور اس کا یہ اثر ہوا کہ پولینڈ، سربیا، بلغاریہ، گریس میں بھی جو مسلمان میجورٹی میں ہو گئے تھے وہ سب میجورٹی ان کی ختم ہو گئی. یہی کام مراٹھوں کو ان سے کرنا چاہیے تھا. تو اس ایسا نہ کرنے سے کروڑوں افراد اور بڑے بڑے علاقے جو ہیں ہمارے ہاتھ سے نکل گئے. اب تیسرا جو ٹاپک ہے مسلمانوں سے متعلق ہے. مسلمانوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کے دو مقصد تھے، دو ایمز تھے، ڈوئل ایمز تھے. ایک تو یہ تھا پولیٹیکل ڈومینیشن، سیاسی طور پر اپنا پربھتو یا اپنے ہیگمنی قائم کرنا، اور دوسرا تھا ہندو مذہب کا ڈسٹرکشن، خاتمہ. وہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے جتنے حملہ آور ہوئے یہ دوسرا مقصد کسی کا نہیں تھا. وہ صرف پولیٹیکل ڈومینیشن چاہتے تھے، لیکن ان کا یہ تھا. اور ہر مسلمان کا یہ مذہبی فریضہ تھا کہ ہندوؤں پر ظلم کرے. ان کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ ملینیل ایپک ہندو مسلم وار جاری ہے. 1000 سال سے ہندو مسلم وار جنگ جاری ہے. اور یہ محمد بن قاسم کے حملے شروع ہوا. محمد بن قاسم نے یہ ظلم کیا، محمود غزنوی نے یہ ظلم کیا، اور دوسرے مسلم راجاؤں نے یہ ظلم کیا، جبرن ہندو بنایا، لاکھوں عورتوں کو انہوں نے قبضہ کر لیا. لیکن یہ ظلم کے ساتھ مسلم خواتین کے بارے میں بھی کہا ہے کہ یہ بھی اس میں شریک تھی. انہوں نے بھی مردوں کا ساتھ دیا، ہندو عورتوں کو گھیرا، اپنے گھروں میں بند کر دیا، یہاں تک مسجدوں میں قید کر دیا تاکہ مسلم مرد جو ہے ان کے ساتھ جو چاہے کریں. لیکن مراٹھوں نے جیت کے بعد، جیسے پہلے کہا گیا تھا، مسلم مذہب پر کوئی حملہ نہیں کیا، جس کے نتیجے میں مسلمانوں کی تعداد بڑھتی گئی، دشمن مضبوط ہوا. اور وہ یہ کہتے ہیں، یہ بھی کہتے ہیں کہ اینٹی ہندو اور اینٹی نیشنل پالیسیز کی وجہ سے، ہندوؤں کی نیشنل پالیسی کی وجہ سے آج، یعنی اس دور میں جب کتاب لکھی تھی، بھارت میں ہر شہر میں اور ہر گاؤں میں چھوٹے بڑے پاکستان بنے ہوئے ہیں. اس سلسلے میں وہ کہتے یہ ہے کہ بعض جگہوں پر ریلیجیس کاؤنٹر ایگریشن کیا گیا، جیسے راجستھان میں یا گجرات میں علاقوں میں، جہاں پر انہوں نے مسجدوں کو توڑ دیا، مسلم عورتوں پر قبضہ کر لیا اور یا ان کا قتل عام کر دیا. لیکن زیادہ دیر نہیں چلا، زیادہ تر لوگ جو ہے، ادھکتر ہندو جو ہیں وہ سماجی بائیکاٹ تک رکے ہوئے تھے، اس سے زیادہ نہیں تھے. چوتھا جو حصہ ہے وہ کرسچن سے متعلق ہے. وہ کہتے ہیں کہ ان کا بھی جو ادیش تھا، جو مقصد تھا، جو ایم تھا، وہی تھا جو مسلمانوں کا تھا، سیاسی قبضہ اور دوسرے ہندو دھرم کا خاتمہ. اور انہوں نے یہ کام جو ہے بہت پہلے شروع کر دیا تھا. 1st سینچری میں کرسچنس یہاں آئے اور انہوں نے ہندوؤں کو کرسچن بنانا شروع کر دیا. تو ان سے بھی انتقام لیا جانا چاہیے، بدلہ لیا جانا چاہیے. یہ اس میں سب سے زیادہ جو پیجز ہیں، صفحات ہیں، وہ مسلمانوں مراٹھوں سے متعلق ہیں. اور اس میں ایسی باتیں کہی گئی ہیں، ایسے ننگے انداز میں کہی. اٹ از سو نیکڈ دیٹ آئی کانٹ مطلب ایکسپلین اٹ. میں تو اسے لباس پہنا کے آپ کے سامنے کہا ہے، لیکن اگر یہ آپ کتاب پڑھیں، پڑھنی چاہیے. یہ نیٹ پہ اویلیبل ہے، ہم نے اس کے پیراگراف نمبرز دیے ہیں، تو آپ کو حقیقت معلوم ہو جائے گی کہ کیا چیز، کیا سوچ ہے، اور کیا یہ اس کے اثرات ہو سکتے ہیں. آخر میں ہم آپ سے چاہیں گے کہ آپ یہ
بتائیں کہ آپ کو یہ ایپیسوڈ کیسا لگا. اگلے ایپیسوڈ میں پھر ایک کسی نئی کتاب کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. خدا حافظ.